बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। वो पूरे चांद की रात थी। आसमान पर बादलों का एक हुजूम सा था, जैसे वो सब चांद के मुकम्मल जोबन को देखकर मदहोश हो गए हों। वक्फे वक्फे से चांद को अपने घेरे में लेते तो फिजा में तारीकी सी छा जाती। कभी कभी चांद खुद को बादलों के घेरे से बाहर निकल जाता और फिर अपनी चांदनी जमीन पर बिखेरने लगता। हल्की हल्की हवा मौसम में खुनकी बढ़ा रही थी। लोग गर्म रजाइयों में दुबके राहत की वादियों की सैर कर रहे थे। गर्मियों में अमीर लोगों का फुल एसी की वजह से मजा होता है। रात के इस पहर वसी और अरीस रकबे पर फैली हुई कोठी के लॉन के सरसब्ज पौधों में बेचैनी का तलातुम बरपा था। कोई हरे पत्तों में कुल बुलाती हुई सरगर्दां फिर रही थी। पत्तों में इस हलचल को अगर कोई जागने वाला फर्द देख लेता तो हरासा हो ही जाता। बिलाखिर उस चीज ने पत्तों में से सर निकाल कर बाहर का जायजा लिया। वो नन्ही चमकती आंखें पत्तों से नमूदार हुईं और गिरदोपेश का जायजा लेने लगी। सब्ज घने पत्तों से झांकती शोलाबार दो नन्ही आंखें। महफूज माहौल देखकर वो सियाना सा वजूद पत्तों की ओट से निकला और रेंगता हुआ कोठी के अंदरूनी हिस्सों की जानिब बढ़ने लगा। किसी चीज की तेज महक उसे किचन की तरफ खींचे जा रही थी। बहरहाल वो सूंघता हुआ किचन के अंदर दाखिल हुआ। अब वो पल भर को रुक कर एक बार फिर इर्द गिर्द देख रहा था, जैसे कुछ खोज रहा हो। खैर, उसकी नजर अपनी मनचाही शय पर पड़ गई तो वो जैसे खिल उठा। फौरन रेंगते हुए अपना रुख छोटे साहब की तरफ कर दिया, जिसमें ठंडा दूध मौजूद था। किसी ने एहतियात से मग में दूध रखा हुआ था। वो सुनहरी रंगत का एक छोटा सा सांप था। उसकी लंबाई बमुश्किल चंद इंच थी। बहरहाल बड़ी तगदो और कोशिश के बाद वो सिले पर चढ़ गया और दूध पीने लगा, और फिर वो अपना बैलेंस ना रखते हुए अचानक मग में गिर पड़ा। मग से निकलने की उसने बहुत कोशिश की, मगर चंद इंच पर मुश्तमिल वो सांप मग से बाहर ना निकल सका। इस शानदार कोठी की पुरानी मुलाजमा सकीना किचन में आई और उसने इधर उधर देखा और झट से उसने मग उठाकर घबराते हुए एक ही सांस में सारा दूध पी लिया। किचन में उस वक्त अंधेरे का राज था। सकीना का ये रोज का मामूल था कि सबके दूध पीने के बाद अपने लिए वो जरूर दूध बचा लेती थी और काम काज से फरागत के बाद घर जाते हुए दूध पीती थी। दूध पीने के बाद वो किचन से निकली और अपने सर्वेंट क्वार्टर की तरफ खरामा खरामा बढ़ गई और कमरे में जाकर चारपाई पर लंबी तान कर सो गई। रात में अपनी चादर आहिस्ता आहिस्ता समेट रही थी। उफक पर सुबह के उजाले नमूदार होने को थे। उस इलाके में चंद आलीशान घरों के अलावा कच्चे पक्के मकानात भी थे। दाएं तरफ झोंपड़ियों की भी छोटी सी कतार थी। गर्ज कि उस इलाके में माली लिहाज से हर तरह के अफराद रिहाइश पजीर थे। अलबत्ता नीले रंग के पत्थरों वाली वो कोठी सब में नुमाया थी, जिसके नीले पत्थर रात में हीरों की मानंद जगमगाते थे और जिसके दरो दीवार को आधे से ज्यादा सरसब्ज दरख्तों, पत्तों और पौधों ने ढक रखा था। उस कोठी की खूबसूरती के बायस उसमें बसने वाले अफराद से मुताल्लिक कहा जाता था कि वो दुनिया में ही जन्नत में रहते हैं। सुबह की किरणें उस कोठी के नक्शो निगार को और नुमाया कर रही थी। बालाई मंजिल पर वाक़ई कमरे की भारी पर्दों से हल्की रोशनी अंदर दाखिल हो रही थी। गुलाबी रंग के नर्म मखमली कंबल से दो सफेद बाजू बाहर निकले और भरपूर अंगड़ाई ली। सफेद दाग से डोल बाजू को चांदी का हल्का सा जगमगाता ब्रेसलेट और हसीन बना रही थी। नर्म कंबल में लेटी उस हसीन नाज़नीन को देखने के लिए किसी का भी दिल बेताब हो सकता था। फिर उन खूबसूरत हाथों ने अपने चेहरे से हौले हौले कंबल को खिसकाना शुरू किया। सफेद चेहरे पर बिखरी हुई स्याह बालों की चंद लटें बादलों में छुपे हुए चांद की मिसाल लग रही थी। मूंदी मूंदी आंखों में उस हसीना ने वॉल क्लॉक पर नजर डाली तो एक झटके से उठ बैठी। ओह, आज तो उसके कॉलेज का पहला दिन था और वो इतनी देर तक सो रही थी। अदनान लाला,
آپ نے مجھے جگایا کیوں نہیں؟ میں آج کالج سے لیٹ ہو گئی۔ ناشتے کی میز پر عدنان کی چھوٹی بہن صبا شکوہ کناں تھی۔ میں تو خود رات بہت لیٹ سویا تھا۔ احتشام بھائی کا فون آیا تھا، بس ان سے گپ شپ لگاتا رہا۔ عدنان نے اورنج جوس کا گلاس اٹھا لیا۔ تو کیا آج تم کالج نہیں جاؤ گی؟ ایسے تو تمہارا امپریشن بڑا برا پڑے گا۔ ان کی والدہ فوراً بول پڑی، چھوڑے امی، آج صبا آپی کو چھٹی کروا لیتے ہیں، کیونکہ کم از کم مجھ سے تو یہ بالکل برداشت نہیں ہوگا کہ کوئی میری اتنی معصوم سی آپی کو ڈانٹے۔ حسان اپنی کرسی کھینچ کر بیٹھ چکا تھا۔ ویسے کوئی میری اتنی پیاری بیٹی کو ڈانٹے، یہ برداشت تو مجھ سے بھی نہیں ہوگا۔ ان کی والدہ نے مسکراتے ہوئے کہا، تو بس پھر صبا کو چھٹی کروا لیتے ہیں، کیونکہ لیٹ آنے پر ان کی کھچائی تو پکی ہے۔ عدنان نے دیسی گھی کے پراٹھے کا نوالا توڑ کر منہ میں رکھتے ہوئے بے نیازی سے کہا، امی جان زندہ باد۔ صبا اپنی والدہ سے لپٹ گئی، کیونکہ ان کی والدہ کی اجازت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ سکینہ نے آج میرے لیے چائنیز آملیٹ کیوں نہیں بنایا؟ حسان نے حیرت سے میز پر نظر دوڑائی۔ وہ صاحب جی بس ابھی لائی۔ پاس ہی کھڑی ملازمہ سکینہ فوراً کچن کی جانب بڑھ گئی۔ ایسا تو آج تک نہیں ہوا تھا کہ سکینہ اپنا کام بھول جائے۔ عدنان پر تشویش لہجے میں بولا، کیونکہ سکینہ واقعی بہت ذمہ دار ملازمہ تھی۔ بس کھانے پینے کے معاملے میں تھوڑا سا ندیدہ پن سب کو کھٹکتا تھا۔ ارے چھوڑے لالا، اس کا اپنا کوئی مسئلہ ہوگا، ہم کیوں اس کی فکر میں ہلکان ہوں؟ عدنان سے کہنے کے بعد صبا نے اپنا رخ والدہ کی سمت موڑ لیا۔ ماما آپ مجھے یہ بتائیں کہ میرا 5th کلاس میں فوٹو البم کہاں ہے؟ ماما آپ مجھے یہ بتائیں کہ میرا 5th کلاس کا فوٹو البم کہاں ہے؟ کیوں بیٹا، اس کی اب کیا ضرورت پڑ گئی آپ کو؟ والدہ محترمہ ٹیشو سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے بولی، وہ ماما دراصل میری دوست ہے نا چاندنی، اس کا کل شام فون آیا تھا۔ باتوں باتوں میں وہ کہہ رہی تھی کہ 5th کلاس کی الوداعی تقریب کے وقت اس نے پنک کلر کا فراک پہن رکھا تھا، جس کے پیچھے بہت بڑے بڑے پر لگے ہوئے تھے، جبکہ میں کہتی ہوں کہ اس نے پینٹ شرٹ پہن رکھی تھی۔ بس اسی بات پر ہماری شرط لگ گئی ہے۔ اس فوٹو البم میں ہماری پارٹی کی تصویریں ہیں، بس اسی لیے دیکھنا چاہ رہی ہوں۔ تفصیل بتاتے ہوئے صبا نے دودھ کا گلاس منہ سے لگایا۔ فوٹو البم تو اسٹور روم میں پڑا ہے، بائیں ریک کے آخری خانے میں۔ اچھا عدنان، میری آج ذرا میٹنگ ہے، شاید لیٹ ہو جاؤں۔ صبا اور حسان کا خیال رکھنا، اور تم تینوں ہی گھر سے باہر نہیں نکلو گے، رائٹ؟ والدہ محترمہ نے جاتے جاتے حکم صادر کر دیا۔ وہ ایک سوشل ورکر تھیں، جبکہ ان کے شوہر بھی شہر کے مشہور شخصیت تھے۔ صبح جا کر رات گئے ان کا گھر آنا ہوتا۔ نیلے پتھروں والی کوٹھی میں رہنے والے افراد کی بس یہی زندگی تھی۔ لالا میں اسٹور سے فوٹو البم لے کر آتی ہوں، آپ سکینہ سے کہہ کر برتن اٹھوا لیں۔ صبا کرسی گھسیٹ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کوریڈور سے ہوتے ہوئے بالائی منزل کی جانب جاتی محرابی سیڑھیوں کے عین نیچے اسٹور واقع تھا، جس کو زیادہ تر لاک لگا رہتا تھا۔ صبا نے چابی لاکر میں گھمائی اور دروازہ چڑچڑاہٹ کے ساتھ کھول دیا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر سوئچ آن کرنے کی کوشش کی تو اچانک یاد آیا کہ بلب تو فیوز ہو چکا ہے، اور پھر بلا اسٹور میں نیا بلب لگاتا بھی کون؟ صبا نے قدم آگے بڑھائے اور بائیں طرف بڑھنے لگی، جہاں ریک رکھا تھا۔ دیوار پر بنے چھوٹے سے روشن دان سے سورج کی نہایت مدھم روشنی اندر آ رہی تھی۔ وہ جھک کر بیٹھی اور ریک کے آخری خانے سے البم تلاش کرنے لگی۔ چند منٹ بعد ہی اسے البم مل گیا۔ فوٹو البم سے لے کر وہ اٹھی تو اسے اپنے ارد گرد کچھ سراہٹ سی محسوس ہوئی۔ اس نے گرد و پیش میں نگاہ دوڑائی تو بھونچال آ گیا۔ ریک کے سب سے اوپری حصے کے اوپر 2 بڑی بڑی آنکھیں اسے گھور رہی تھی۔ صبا گھبرا کر دائیں طرف کو ہٹی تو مزید حیران رہ گئی۔ ان سرخ بڑی آنکھوں کے ڈیلے صبا کی حرکت کے ساتھ ہی حرکت کر رہے تھے۔ ایک زوردار چیخ اس کے منہ سے نکلی اور وہ بدحواس ہو کر بھاگتی ہوئی اسٹور روم سے نکلی اور بالکل سیدھی سمت بھاگتے ہوئے سامنے کی طرف آتے کسی وجود سے ٹکرا گئی، مگر اس سے پہلے کہ وہ گرتی کسی نے اسے بازوؤں سے تھام لیا۔ اس نے اپنا مسلسل چیخیں مارتا منہ بند کر کے آنکھوں کو کھولا تو سامنے پینٹ شرٹ میں ملبوس تقریباً 7 فٹ کا مالک کھڑا تھا۔ وہ بلا شبہ انتہائی باروک شخصیت لگ رہا تھا۔ صبا نے گھبرا کر اس شخص کی طرف دیکھا اور بغیر کچھ بولے اندر کی طرف بھاگ گئی۔ اس پر وجاہت شخص نے ایک نظر اندر کی جانب بھاگتی صبا پر ڈالی اور دوسری نظر زمین پر گرے اس کے لال دوپٹے پر ڈالی۔ لمحہ بھر کے لیے توقف کے بعد اس نے آگے بڑھ کر لال رنگ کا ستاروں بھرا آنچل اٹھایا
और सोफे पर रख दिया, जैसे वो उस दुपट्टे को जमीन पर गिरा नहीं देखना चाहता था। अरे हशाम भाई, आप कब आए? टीवी लाउंज से निकलते अदनान की नजर अपने बड़े भाई बशीर के दोस्त पर पड़ी तो सीधा उसकी तरफ आया। बस अदनान यार, बशीर ने कुछ चीजें तुम लोगों के लिए भेजी हैं, वही देने आया हूँ। एहतशाम नामी इस पुरवजाहत शख्स ने काले रंग के 2 बड़े बैग्स अदनान के हाथों में थमाए। आप बैठे भाई, मैं सकीना को चाय का बोल कर जा रहा हूँ, पी कर जाइएगा। असल में मुझे जरूरी काम ना होता तो आपके साथ बैठकर खूब गपशप लगाता। अदनान ने मुस्कुराते हुए उज़र पेश किया और चला गया। सी ग्रीन कलर के सोफे पर बैठे एहतशाम की नजरें बार बार सोफे पर पड़े सुर्ख रंग के दुपट्टे पर भटक रही थी। साथ साथ वो अपनी उम्मीद भरी नजरें उस आस पर भी इधर उधर दौड़ा रहा था कि शायद वो बंद करके चीखें मारती दीवानावार भागती लड़की उन्हें दोबारा नजर आ जाए। मगर चाय की आखिरी चुस्की भरने तक उनकी निगाहें मतलाशी ही रही। बिलाखिर वो नाउम्मीद से होकर उठे और छोटे छोटे कदम उठाते बाहर की जानिब बढ़ने लगे। ओह, मेरा दुपट्टा! सबा शीशे के सामने खड़ी हुई तो अचानक उसे याद आया कि उसका दुपट्टा तो वहीं गिर गया था। वो तेजी से निकलकर कॉरिडोर की तरफ आई, जहां से एहतशाम एक नजर फिर देखने की चाह लिए लौट गए थे। बहुत दर्द हो रहा है बीजी, बहुत ज्यादा। 19 साल सकीना पेट पर हाथ रखे सिसक रही थी। ये तुम्हें हर 1.5-2 हफ्ते बाद ऐसा दर्द क्यों हो जाता है? मम्मा भी घर पर नहीं है, पापा तो आते ही रात को हैं, हम क्या करें? सबा रुहासी हो गई। मुझसे कोई काम नहीं होगा बीबी जी, बहुत दर्द हो रहा है। सकीना निढाल सी हो रही थी। उसके साथ ही उससे उबकाई सी आई तो वो मुंह पर हाथ रखकर अंदर वॉशरूम की तरफ भागी। सकीना, सकीना! सबा उसे पुकारती रह गई। जाओ सबा आपी, अंदर जाकर उसे देख लो, कहीं कोई और ही मसला ना हो। हसन ने बालों में हाथ फेरते हुए मायनी खेज अंदाज में कहा तो सबा जैसे तप उठी। शर्म करो हसन, वो बहन भाइयों में सबसे छोटी है, अभी तो उससे बड़ों की शादियां नहीं हुई। तुम भी ना, बस आने दो मामा को, तुम्हारी तो खूब शिकायत करूंगी। हसन को सरजनिश करते हुए सबा उठकर सकीना के पीछे चली आई। बीबी जी, नकाहत सी हो गई है, अब तो पेट का दर्द भी बिल्कुल ठीक हो गया है। सकीना दुपट्टे से मुंह पर आया पसीना पोंछते हुए बोली। काम वाम बाद में होते रहेंगे सकीना, पहले तुम मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो। ये पेट का दर्द, सर का दर्द बेशक छोटे दर्द होते हैं, लेकिन इनका चेकअप जरूरी करना चाहिए। सबा फैसला कुल लहजे में बोली और गैराज में जाकर गाड़ी निकालने लगी। आप मरीजा की क्या लगती हैं? डॉक्टर ने सवालिया नजरों से सबा की तरफ देखा। डॉक्टर साहिबा, सकीना के वालिदैन गांव में होते हैं, बीमारी और बुढ़ापे के बायस कामकाज के काबिल नहीं है। इसके बड़े बहन भाई करीबी कोठियों में काम करते हैं और ये हमारे घर। सबा ने तफसील बताई। मुबारक हो आपको, शी इज एक्सपेक्टेड। डॉक्टर ने अल्फाज गोया बिजली बनकर सबा पर बरसा दिए। रात में सबा अपने बिस्तर पर लेटी करवट पर करवट बदल रही थी। उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो ये बात सकीना या किसी दूसरे फर्द को किस तरह बताए। बिस्तर पर पड़ी वो छत को घूरे जा रही थी। मुझे कम से कम सकीना से इस मामले में बात करनी चाहिए। एक ख्याल उसके जहन में आया और वो बिस्तर से उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ी। जो ही उसने दरवाज़ा खोला तो सामने एक लड़की खड़ी थी, बड़ी बड़ी स्या आंखों वाली। सबा को याद आने लगा कि यही आंखें उसे स्टोर में रैक के ऊपर नजर आई थी। उसके खुरदरे बेजान बाल आपस में बुरी तरह से उलझे हुए थे। उसने अपने पैर कमरे के अंदर रख दिए। उसके पैर में सफेद फूलों के गजरे पायल की तरह बंधे हुए थे। सबा खौफ के मारे पीछे हटती जा रही थी और वो लड़की उसकी तरफ बढ़े जा रही थी। बिलाखिर सबा की पुश्त दीवार के साथ लग गई। सांस उसके गले में जैसे अटक सी गई। लड़की अब सबा के बिल्कुल ऊपर झुक गई थी। सबा ने खौफ की ज्यादती के बायस आंखें जोर से भींच लीं। आंखें खोल, आंखें खोल। सबा के ऊपर झुकी वो लड़की धीरे धीरे बोल रही थी। बोलने की वजह से उसके मुंह से सांप की पतली जबान बार बार निकल रही थी, जिसे वो अंदर करती बार बार। अगर उसकी जबान सबा देख लेती तो उसके रहे सहे औसान भी खता हो जाते। बहरहाल लड़की के कहने पर सबा ने अपनी आंखें खोल दी तो दम बखुद रह गई। उस खौफनाक लड़की की बड़ी बड़ी स्याह आंखों में नीला रंग घुलने लगा था। उसकी आंखें
سیاہ سے نیلی ہوتی جا رہی تھی اور اس کے الجھے ہوئے کھردرے بال اپنے آپ ہی سمٹ کر اس کے سر پر اکٹھے ہو کر کوئی شکل بنا رہے تھے۔ صبا پھٹی پھٹی آنکھوں کے ساتھ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ اب اس پراسرار لڑکی کے سر پر اسی کے کھردرے بالوں کا ایک بہت بڑا پھن بن چکا تھا اور اس کی آنکھیں بھی مکمل طور پر نیلی ہو چکی تھی۔ کوئی بھی بڑے سے بڑا دل والا منظر برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ صبا تو پھر ایک دھان پان سی لڑکی تھی۔ وہ مکمل طور پر بے ہوش ہونے کو تھی۔ اسی لمحے اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور سکینہ دودھ کا گلاس ہاتھ میں تھامے اندر داخل ہوئی۔ صبا کے اوپر جھکی لڑکی نے تڑپ کر پیچھے کی طرف دیکھا اور فوراً ہی اس کی حیت تبدیل ہونے لگی۔ دیوار کے ساتھ لگی صبا زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ سکینہ نے دودھ کا گلاس میز پر رکھا اور بھاگ کر اسی جانب آئی۔ بے ہوش ہونے سے قبل بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ صبا نے اتنا ضرور دیکھا تھا کہ اس لڑکی کی حیت اب لمبے سے سانپ میں بدل گئی تھی۔ جاتے جاتے سانپ نے صبا کے پاس بیٹھی ہوئی سکینہ کے پیروں کو اپنے پھن سے چھوا تھا، جیسے اس نے ان پیروں کو بوسہ دیا ہو۔ صبح کے وقت صبا نے اپنے بھائی کے سامنے بیٹھ کر سارا واقعہ بیان کر دیا۔ لڑکی کا ایک دم سانپ بچ جانا، واہ، یوں لگتا ہے کوئی زبردست کہانی پڑھ رہے ہو۔ عدنان نے صبا کی بات مذاق میں اڑائی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں لالا، اگر سکینہ نہ آتی تو نہ جانے وہ لڑکی میرا کیا حشر کر دیتی۔ سہمی سہمی سی صبا کے دائیں طرف عدنان اور بائیں طرف حسان بیٹھا تھا۔ نہ یقین کرو آپ دونوں میری بات کا، شام کو کراچی سے بشیر بھائی کا فون آئے گا نا، دیکھنا وہ کیسے ایک دم میری بات کا یقین کریں گے اور بھابھی اور اسماعیل کو لے کر تم دونوں کی ڈانٹ ٹپٹ کے لیے دوڑے چلے آئیں گے۔ صبا نے مان سے اپنے سب سے بڑے بھائی کا ذکر کیا جو روزگار کے سلسلے میں اپنی بیوی اور بیٹے اسماعیل کے ہمراہ کراچی میں رہتے تھے۔ تینوں بہن بھائی کافی دیر تک بحث کرتے رہے اور ہنستے رہے۔ باتوں باتوں میں اسے سکینہ کا خیال آیا تو وہ اٹھ کر سیدھا سرونٹ کوارٹر کی جانب چلے گئی۔ سکینہ چارپائی پر پڑی ہوئی چھت کو گھورے جا رہی تھی۔ وہ ارد گرد کے ماحول سے بالکل لا تعلق لگ رہی تھی۔ اس کے عین سرہانے غالباً اس کی کوئی دوست آئی ہوئی تھی جو اس کے سرہانے بیٹھی اسے تکے جا رہی تھی۔ اس کی کمر پر بالوں کی چوٹی گندھی ہوئی تھی۔ صبا نے سکینہ کو ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا اور قریب جا کر اس دوست کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ لڑکی نے جو ہی مڑ کر صبا کی جانب دیکھا تو صبا کی گھگی بندھ گئی۔ وہ تو وہی لڑکی تھی، بڑی بڑی سیاہ آنکھوں والی۔ صبا فوراً پیچھے ہٹ گئی۔ ہر دفعہ مجھے تنگ کر دیتی ہے، لڑکی نے اچک کر اس کی گردن پکڑ لی۔ اس لڑکی کی ہتھیلیاں نہایت چھوٹی جبکہ انگلیوں کا سائز خاصا لمبا تھا۔ اس کے حلق کے آواز کے ساتھ ہی سیٹیاں نکل رہی تھی اور سانپ جیسی دو شاخہ زبان بار بار لبوں سے باہر نکل رہی تھی۔ صبا کی گھٹی گھٹی چیخیں سن کر سکینہ نے کروٹ لی اور فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ صبا کو بہت حیرت ہو رہی تھی کہ سکینہ اس لڑکی سے بالکل انجان لگ رہی تھی، جیسے وہ اسے نظر ہی نہ آ رہی ہو۔ لڑکی سکینہ کو دیکھتے ہی ایک بار پھر ہوا میں تحلیل ہو کر لمبے سے سانپ کی جوبن میں آ گئی۔ سانپ نے سکینہ کے پیروں کو پہلے کی طرح ایک بار پھر بوسہ دیا اور کونے والی پتلی نالی سے نکل گیا۔ کیا ہوا بی بی جی آپ کو؟ سکینہ حیران پریشان صبا کو سنبھال رہی تھی۔ وہ اس بات سے قطعی طور پر لا علم تھی کہ کوئی سانپ اس کے پیروں کا بوسہ لے کر جاتا ہے۔ کچھ نہیں، بس یوں ہی دل گھبرا گیا۔ صبا نے فوراً گڑھے میں سے مٹی کے پیالے میں پانی انڈیلا اور کٹاکٹ پینے لگی۔ پانی پیتے ہوئے ایک سوال اس کے حلق میں پھانس کی طرح چبھ رہا تھا کہ آخر یہ لڑکی تبھی اسے کیوں نظر آتی ہے جب وہ سکینہ سے اس کی حالت کے متعلق سوال کرنے آتی ہے۔ وہ معمہ اس سے حل نہیں ہو پا رہا تھا۔ اس نے چپ کر کے پانی پیا اور خالی سی نظر سکینہ پر ڈال کر واپس کوٹھی کی طرف لوٹ گئی۔ سورج کی روپہلی دھوپ اپنی کرنوں سمیت آنگن میں اتر رہی تھی اور راکنگ چیئر پر چہرے پر اخبار پھیلائے احتشام دور بہت دور کہیں کھوئے ہوئے تھے۔ اس خوفزدہ چہرے والی لڑکی نے پہلے دن سے ان کی نیندیں چرا رکھی تھی۔ بشیر سے ان کی بہت گہری دوستی تھی، مگر اپنے دوست کی عدم موجودگی میں وہ ان کے گھر آخر کس بہانے سے جاتے؟ وہ تو اس محجبی کا نام تک نہیں جانتے تھے۔ وہ ابھی انہیں یادوں میں کھوئے ہوئے تھے کہ ہمسائے کے گھر سے تیز میوزک کی آوازیں آنے لگی۔ وہ اکثر اپنی صبح کی ابتدا میوزک سے کرتے تھے۔ احتشام کو اپنے پڑوسیوں کی اس عادت سے شروع سے ہی چڑ تھی۔ وہ بار بار اپنی پڑوسیوں سے کہہ چکے تھے کہ صبح کی ابتدا گانوں کے بجائے اللہ پاک کے بابرکت نام سے کرنی چاہیے، مگر آج کل کے دور میں کوئی کسی کا بھلا کہاں سنتا ہے۔ احتشام نے بیزار ہو کر اخبار سمیٹا اور راکنگ چیئر سے اٹھنے ہی لگا تھا کہ گانے کے الفاظ ان کے دل کے تاروں کو چھو گئے۔ گانے کے بول کچھ یوں تھے:
ہاتھوں کی لکیروں پر لکھا ہے تیرا میرا رشتہ دل کا رشتہ ہے۔ جانے یہ گانا سن کر احتشام کے من میں وہ پریشان چہرہ لیے لڑکی کا عکس کیوں ابھر آیا۔ اس کے ساتھ ہی لمحے کے ہزاروں حصے میں وہ گاڑی کی چابیاں اٹھا کر گیراج کی جانب بڑھ گئے۔ صبح کی نماز پڑھ کر صبا اپنے کمرے میں جا رہی تھی کہ اس کی نظر کچن میں ناشتے کی تیاریوں میں مصروف سکینہ پر پڑی۔ اس نے اپنا رخ کچن کی جانب کر لیا جہاں سکینہ آٹا گوندھ رہی تھی۔ آج کل اس کے جسمانی نشیب و فراز میں کافی فرق آ چکا تھا، لیکن وہ ان پڑھ لڑکی اس سے بالکل غافل تھی۔ تمہارے پیٹ میں کافی دنوں سے درد نہیں ہوا سکینہ؟ بات شروع کرنے کے لیے صبا شیلف پر رکھے برتنوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے لگی۔ ہاں بی بی جی، اب بس ہلکا ہلکا درد ہی رہتا ہے، وہ تو میں سہ لیتی ہوں، جب تیز درد ہوتا ہے پھر مجھ سے نہیں رہا جاتا۔ آٹا گوندھنے کے بعد سکینہ نے پانی سنک میں انڈیلا اور اپنے ہاتھ خشک کرنے لگی۔ کیا تمہارا کسی لڑکے سے کوئی تعلق ہے؟ صبا اصل بات پر اتر آئی۔ بی بی جی، مجھے سمجھ میں نہیں آئی۔ سکینہ نے مارے حیرت کی اپنی موٹی موٹی سرما لگی آنکھیں مزید پھیلائیں۔ دیکھو سکینہ، تمہیں مجھے سب کچھ بتانا ہوگا ورنہ تمہاری زندگی خراب ہو سکتی ہے۔ تم جانتی ہو اس دن ڈاکٹر نے تمہاری رپورٹس دیکھ کر کہا تھا کہ تم ایکسپیکٹ کر رہی ہو۔ صبا سکینہ کے کاندھوں پر ہاتھ رکھے بول رہی تھی۔ وہ کیا ہوتا ہے بی بی جی؟ سکینہ نے ناسمجھی سے آنکھیں مزید کھول لی۔ اس پر صبا نے جھنجھلا کر دروازے کی طرف رخ کیا۔ اس کی سکینہ کی طرف پوچھ تھی، بھلا سکینہ کہاں انگریزی سمجھ سکتی تھی؟ کوفت کے مارے اس نے اپنے سر پر ہاتھ مارا، پھر ایک ٹھنڈا سانس بھر کر دوبارہ سکینہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی سکینہ کہ تم… الفاظ صبا کے گلے میں اٹک گئے۔ دو بڑی بڑی سیاہ آنکھیں سکینہ کے کاندھوں کے پیچھے سے اسے گھور رہی تھی۔ صبا دہشت زدہ سی ہو کر پیچھے ہٹی۔ اب وہ لڑکی ہولے ہولے سرک کر سکینہ کے کاندھوں کے پیچھے سے ہٹ رہی تھی کہ صبا نے تھوک نگل کر بات مکمل کرنے کی کوشش کی، مگر پیچھے موجود اس لڑکی نے گردن دھیرے سے نفی میں ہلائی۔ اس کی گردن کی چڑچڑاہٹ صبا واضح سن سکتی تھی۔ پھر پتہ نہیں سکینہ کیوں ان سب باتوں سے بیگانی تھی، مگر آج صبا نے بھی پکا تہیہ کر لیا تھا کہ سکینہ کو سب کچھ بتا کر ہی رہے گی۔ حالانکہ لڑکی صبا کو قہر آلود نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ تم پیٹ سے ہو سکینہ؟ صبا نے چیخ کر کہا تو سکینہ کے ہاتھوں سے کپ کی ٹرے چھٹ سے گر گئی۔ سارے کپ چکنا چور ہو گئے۔ وہ ساکت وہیں کھڑی رہی۔ صبا کے الفاظ کا اثر سکینہ سے زیادہ اس کے پیچھے کھڑی لڑکی پر ہوا۔ اس کے بال یکلخت بہت لمبے ہو گئے اور زمین کو چھونے لگے۔ منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکلنے لگیں اور اس کی دو شاخہ لمبی زبان بار بار اندر باہر ہونے لگی۔ گردن ٹیڑھی کیے وہ گول مول چکر میں گھومتی صبا کی جانب بڑھنے لگی۔ آج نہیں چھوڑوں گی، نہیں چھوڑوں گی تجھے۔ گول مول چھوٹے چھوٹے چکروں میں گھومتی وہ صبا کی جانب بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ گھومنے کی وجہ سے اس کے لمبے بال لٹوں کی طرح گھوم رہے تھے۔ صبا نے گھبرا کر کچن کے دروازے کی طرف دوڑ لگائی، مگر وہاں پہلے سے ہی کوئی کھڑا تھا۔ اس نے سیاہ رنگ کا چست لباس زیبتن کر رکھا تھا۔ اس کی آنکھیں نیلی تھیں۔ وہ بلا شبہ بے حد حسین لڑکا تھا، مگر وہ صبا کو دیکھ کر معنی خیز انداز میں مسکرایا۔ اس کی دو شاخہ زبان صاف نظر آ رہی تھی۔ صبا واپس الٹے قدموں بھاگی۔ اسے یہ سمجھنے میں قطعی دیر نہ لگی کہ وہ ناگ اور ناگن کے نرغے میں پھنس چکی ہے۔ فرش پر بکھرے کپوں کے ٹکڑے اس کی حسین اور نازک پاؤں کو رنگ سفید سے سرخ کر چکے تھے۔ وہ بے آسرا سی ہو کر کچن میں لگی گلاس وال کے ساتھ چپک گئی جو لان کی طرف تھی۔ ناگ اور ناگن مکروہ ہنسی ہنستے ہوئے صبا کی طرف بڑھنے لگے۔ اس کے بیچوں بیچ سکینہ خلاؤں میں گھومتی مجسمہ بنی ساکت کھڑی رہی۔ صبا نے آنکھیں بند کر کے اپنے رب کو پکارا اور عین اسی لمحے خیال اس کے ذہن میں کوندا۔ اس نے شیلف سے بیلن اٹھایا اور 2-3 بار پوری قوت سے گلاس وال پر دے مارا۔ گلاس وال میں اب اتنا بڑا سوراخ ہو چکا تھا کہ صبا جیسی دھان پان سی لڑکی بآسانی نکل سکے۔ صبا تمام ہمت جمع کر کے شیلف پر چڑھی اور گلاس وال میں بنے سوراخ میں سے باہر کی جانب دوڑ گئی اور مین گیٹ کی طرف بھاگنے لگی۔ خون میں تر اس کے سفید اور لال پاؤں سرسبز گھاس پر اپنا نشان چھوڑے جا رہے تھے۔ گیٹ کراس کر کے وہ جوں ہی سڑک پر آئی تو سامنے سے آتی پراڈو سے ٹکرا گئی۔ کون ہیں آپ؟ جانتی ہو اگر میں عین وقت پر گاڑی نہ روکتا تو آپ کہاں ہوتی؟ اندھی ہو کر چل رہی تھی۔ نیچے بیٹھی نڈھال سی لڑکی جو ہی اٹھ کر کھڑی ہوئی، بلند قامت احتشام کے الفاظ حلق میں ہی اٹک گئے اور ایک ٹک اس موہنی صورت کو دیکھتے رہے۔ آپ وہی ہیں نا جو اس دن ہمارے گھر آئے تھے، بشیر بھائی کے دوست؟
आप प्लीज मुझे यहाँ से ले चलें, वो मेरे पीछे आ रहे होंगे, प्लीज मुझे यहाँ से दूर ले चलें। सबा के पसीना ज़दा चेहरे पर आंसू ढलक कर उसे नम बना रहे थे। एहतशाम मुंह खोले उसके चेहरे की मासूमियत में खोए हुए थे कि सबा ने अपने बाजुओं से पकड़कर उसे झंझोड़ डाला। मैं जो कह रही हूँ आप क्यों नहीं सुन रहे आखिर? वो मोटे मोटे सांपों को लॉन के ताशीदा घास पर तैरता देखकर मजीद चीख रही थी। एहतशाम को जैसे होश सा आ गया। उन्होंने तेजी से सबा के लिए फ्रंट सीट का दरवाज़ा खोला और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठकर प्राडो तेजी से आगे बढ़ा दी। सबा ने सीट की पुश से टेक लगाकर आंखें मूंद ली। उसकी सांसें तेज तेज चल रही थी, जख्मी पैरों से खून रिस रहा था। एहतशाम का बहुत दिल चाहा कि वो अपनी जेब से रुमाल निकालकर उस लड़की के जख्मों पर रख दे, मगर वो इस पहले से खौफजदा लड़की को मजीद खौफजदा नहीं करना चाहता था। कितना अजीब इत्तेफाक था कि वो उस लड़की से जब भी मिला उसे एक कश्मकश में देखा। थोड़ी देर बाद सबा ने आंखें खोल दी और मरमरे से अंदाज में बाहर सर पर दौड़ती इमारतों को देखने लगी। जब एहतशाम ने सवाल दागा, कौन लोग आपके पीछे लगे हैं? लोग? सबा हैरत से उनका सवाल दोहराने लगी। वो लोग तो नहीं हैं, वो तो, सबा खोई खोई सी बोल रही थी। सहमी सहमी नजरों से इधर उधर देखते हुए जब बैक व्यू मिरर पर नजर पड़ी तो उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। दो बड़े बड़े सांप कार की पिछली सीट पर फन फैलाए बैठे थे। सबा ने बेयकीनी से पीछे मुड़कर देखा और एक फलक शिगाफ चीख उसके हलक से बरामद हुई। एहतशाम ने फौरन मुड़कर उसकी सिमत पीछे देखा और ऐन उस लम्हे स्टीयरिंग बेकाबू हुआ। उसकी गाड़ी जोरदार तरीके से उछली और सड़क से नीचे ढलवान में उतरती चली गई। नीले पत्थरों वाली कोठी की फिजा में अगरबत्तियों की खुशबू रची बसी थी। खलकत तो खैर इतनी ज्यादा इकट्ठी न थी, बस घर के दो चार अफराद जो खामोशी से सर झुकाए मैयत के इर्द गिर्द बैठे थे। कुछ ही देर बाद गली में से रोने और चिल्लाने की आवाजें आने लगी। मैले कपड़ों में मलबूस तेल से लुथड़े बालों वाली औरतें सीना कोबी करते हुए कोठी में दाखिल हो रही थी। अदनान और हस्सान मैयत वाली जगह उनके लिए छोड़कर बाहर पिलर के साथ आकर खड़े हो गए, जहां हरे पत्तों की बेल ऊपर तक बनी हुई थी। बस्ती वाले सकीना का जसद खाकी लेने आए थे। वो मासूम लड़की बदनामी और खौफ के डर से खुदकुशी कर चुकी थी, ये जानते हुए भी कि वो बिल्कुल बेकसूर है। उसने ऐसा कुछ नहीं किया। फिर आखिर उसकी हालत ऐसी क्यों हुई, ये सवाल वो अपने साथ लिए हमेशा के लिए रुखसत हो गई। सबा के वालिदैन इंतहाई परेशान थे। बशीर भाई भी भाभी और इस्माइल को लेकर कराची से आ गए थे। अदनान और हस्सान अलग रोनी सूरतें बनाए बैठे थे। घर में सोगवारी का आलम तारी था। आखिर मेरी बच्ची सबा किधर गई? कैसे रहूंगी मैं अपनी बच्ची के बिना? वालिदा बेटी की जुदाई में रो रो कर हलकान हुए जा रही थी। अम्मी, आप फिक्र ना करें और अल्लाह पर भरोसा रखें। देखना हमारी गुड़िया कैसी हंसती मुस्कुराती वापस आएगी। बशीर भाई ने इस्माइल को गोद से उतारा। इंशाअल्लाह भाई। हस्सान के चेहरे से उदासी टपक रही थी। किचन की टूटी हुई ग्लास वॉल और फिर लॉन में किसी के खून आलूद पैरों के निशानात, ये सब चीजें मामूल के मुताबिक नहीं हैं। किसी ऊपरी ताकत का करता धरता लगता है मुझे तो। अदनान पुरतशवीश हुआ। आजकल के दौर में, बशीर भाई अभी बोल ही रहे थे कि अदनान ने उन्हें हाथ के इशारे से चुप करवा दिया और सब घर वालों को सबा के खौफ के बारे में बताने लगे। हस्सान भी उनमें बराबर का शरीक हुआ, क्योंकि सबा ने स्टोर रूम में देखी जाने वाली आंखें और उसके बाद अपने कमरे में उस पुरस्रार लड़की का वजूद, फिर अचानक साम बन जाना, ये दोनों वाकयात सबा ने अदनान और हस्सान से शेयर किए थे, मगर तब उन्होंने उसकी बात का यकीन नहीं किया था और अब बुरी तरह पछता रहे थे। पापा, मुझे नहीं पता, सबा आंटी को लेकर आए, कहीं से भी लेकर आए। वो मेरे साथ फुटबॉल भी खेलती थी, मुझे चॉकलेट्स भी खिलाती थी और मुझे पार्क भी लेकर जाती थी। मुझे नहीं पता पापा, सबा आंटी को लेकर आए, मैंने उनके साथ खेलना है। नन्ना इस्माइल मुसलसल जिद किए जा रहा था। बशीर भाई ने उसे अपने सीने से लगाकर भींच लिया। सबा हंसती मुस्कुराती वापस आएगी, उसे एक माँ की दुआ वापस लाएगी, वालिदा ने कहा और उठकर वजू की गर्ज से वॉशरूम की तरफ चली गई। कुछ ही देर बाद वो वजू करके लौटी। लॉन्ग रूम में सब यूं ही बैठे हुए थे जैसे पहले थे। अब मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, मैं अपने अल्लाह के हुजूर तब तक झुकी रहूंगी जब तक वो मेरी बच्ची को सही सलामत नहीं ले आता, वालिदा ने कहा और दुपट्टा सर पर अच्छी तरह ओढ़कर अपने कमरे में चली गई। सब लोग यूं ही सर झुकाए बैठे रहे। नहीं छोड़ूंगी तुझे मैं, मेरा बच्चा मार दिया तूने, कहा था
اگر اس کنیا کی پیٹ میں میرا بچہ پلتا رہتا اور اپنی مدت پوری ہونے پر باہر نکل آتا تو نے میرے ننھے بچے کا انت کر کے اچھا نہیں کیا۔ تو نے اس کنیا کو سب کچھ بتا کر اچھا نہیں کیا۔ اس نے اپنا انت کر لیا اور ساتھ ہی میرے بچے کا بھی انت ہو گیا۔ ناگن منہ پھاڑ پھاڑ کر دھاڑے مار رہی تھی کہ اس کے عین سامنے صبا دیوار سے چپکی بیٹھی تھی۔ اس اندھیرے کمرے میں کوئی دروازہ نہ تھا، بس چاروں طرف دیواریں ہی دیواریں تھیں، باہر نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہ تھا۔ میرے بچے کا تو انت ہو گیا، مگر میں تیرا انت آسانی سے نہیں ہونے دوں گی، تیرا جیون تیرے لیے مشکل کر دوں گی۔ وہ گلا پھاڑ پھاڑ کر چیخ رہی تھی۔ صبا کے تو جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں تھا۔ اسی لمحے تاریک کمرے میں بگولا سے نمودار ہوا اور اسی سیاہ ناگ کی شکل لینے لگا۔ ناگ کو دیکھتے ہی لڑکی اپنا غصہ اور کر بھول کر واپس ناگن کی جون میں آنے لگی اور دونوں ہی باریک نالی سے باہر نکل گئے۔ احتشام کو ہوش آیا تو وہ مٹی کے چٹیل میدان میں پڑے تھے۔ انہوں نے گھبرا کر دیکھا تو پرانے زمانے کی ایک قدیم گاڑی نزدیک ہی کھڑی تھی، اس میں پیٹرول بھی تھا۔ انہوں نے کھڑے ہو کر گاڑی کا جائزہ لیا، اس کا مالک دور دور تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ احتشام دروازہ کھول کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس کی پراڈو تو جانے کہاں غائب ہو چکی تھی۔ ڈرائیور کرتے کرتے انہیں وہ لمحات یاد آنے لگے کہ کیسے چھپے موجود دونوں سانپوں نے انہیں اور صبا کو تباہ ہوئی گاڑی سے باہر اچھالا تھا، اور ان سانپوں میں اتنی طاقت جانے کہاں سے آ گئی تھی کہ اس کے بعد صبا کا کوئی اتا پتا نہ تھا، اور وہ قدیم طرز کی گاڑی میں شہر کی طرف رواں دواں تھے۔ البتہ ان کا دل اور ان کی آنکھیں کہیں کھوئی ہوئی تھی۔ اے شہد جیسی رنگت والی لڑکی، تم جانے آج پھر کہاں کھو گئی ہو؟ وہ پل آخر کب آئیں گے جب تم اپنے تمام خوفزدگیاں بھلا کر پورے چاند کی رات کو میرے پہلو میں بیٹھو گی اور ہم دونوں دیر تک 14ویں کے چاند سے باتیں کریں گے۔ احتشام کو اتنا یقین تو پکا ہو چلا تھا کہ وہ خوفزدہ چہرے والی لڑکی جس کی معصوم حسن نے اس پر طلسم کر رکھا تھا ضرور کسی مصیبت میں ہے۔ وہ جلد از جلد صبا کے گھر والوں سے بات کرنا چاہتے تھے۔ امی، آخر آپ کب تک نہیں کھائیں گی؟ صبا آپی کو کچھ نہیں ہوگا، میں اللہ سے ان کے لیے دعا کرتا ہوں۔ حسان پکوڑے کی پلیٹ پکڑے اپنی والدہ کے پاس آ بیٹھا۔ صرف دعاؤں سے کام نہیں چلے گا حسان۔ اندر آتے ہی احتشام کی آواز پر والدہ اور حسان نے چونک کر دیکھا۔ احتشام نے گاڑی کے سفر کی ساری داستان ان کے گوش گزار کر دی اور یہ بھی بتایا کہ کس طرح صبا خون آلود پیروں کے ساتھ لان کی طرف سے بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ وہ موٹے موٹے اور لمبے سانپوں کا اس کے پیچھے گاڑی تک پہنچ جانا۔ ہمیں کسی کی مدد لینی پڑے گی، عدنان فیصلہ کنا تھا، اور میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ ہماری مدد کون کر سکتا ہے۔ والدہ کچھ سوچ کر اٹھ کھڑی ہوئیں اور فون پر کوئی نمبر ملانے لگی۔ ادھر سیاہ ناگ نے اپنی بھاری سا پھن اٹھایا اور پوری طاقت سے صبا کے پیر پر دے مارا۔ صبا نے اپنا پیر پکڑ کر زوردار چیخ ماری۔ اس کا رنگ اچانک نیلا پڑنے لگا۔ اس کے فوراً بعد ہی دوسرا سانپ آگے بڑھا اور صبا کے پیروں سے زہر چوسنے لگا۔ یہ سارا عمل صبا کے لیے بہت تکلیف دہ تھا۔ وہ درد کی لہروں سے دوہری ہوتی جا رہی تھی۔ تجھے یہ تکلیف بار بار سہنی ہوگی کنیا، تیری زندگی کا انت ایک دفعہ میں ہم نہیں کر سکتے، تجھے تڑپا تڑپا کر ماریں گے ہم۔ تاریک کمرے میں ناگن کی بکھری ہوئی آواز گونج رہی تھی۔ اوہ میرا بچہ! ناگن کی درد میں ڈوبی آواز ایک بار پھر سنائی دی۔ صبا نے ایک بات نوٹ کی تھی کہ ناگن کی آنکھیں ویسے تو بڑی بڑی سیاہ رنگ کی تھیں، مگر جب وہ طیش اور غصے کے عالم میں آتی تھی تو اس کی آنکھوں میں نیلا رنگ ابھرنے لگتا تھا۔ اس تاریک کمرے میں کوئی دروازہ نہ تھا، چاروں طرف بڑے بڑے سیاہ پتھر لگے تھے جو ہمہ وقت صبا کا منہ چڑھاتے رہتے تھے۔ احتشام نے مطلوبہ پتے پر آ کر گاڑی روکی۔ ایک شخص دور سے انہیں درختوں کے درمیان بیٹھا نظر آ رہا تھا۔ لباس کے نام پر اس نے صرف ایک شارٹ پہن رکھا تھا۔ وہ اپنی دھن میں مگن تھا۔ احتشام، عدنان اور حسان اس کے پاس جا کر بیٹھے اور اسے ساری رودات سنا ڈالی۔ بوڑھے نے کہا، بابا کیا وہ سانپ ہماری بہن؟ اور حسان نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ نہیں بیٹا، ایسی کوئی بات نہیں۔ اصل میں ناگن کا وہ جوڑا تمہاری بہن سے ناراض ہو گیا ہے، جہاں تک مجھے معلوم ہوا ہے۔ آہستہ آہستہ بولے، وہ صبا کو تکلیف کیوں پہنچا رہے ہیں؟ احتشام کو تشویش لاحق ہوئی۔ بات دراصل یہ ہے کہ سانپوں کی دنیا میں سانپ اپنے زیادہ تر چھوٹے بچوں کو خود ہی کھا جاتے ہیں۔ جو باقی بچ جاتے ہیں وہ انہیں جی جان سے پیارے ہوتے ہیں۔
नाग और नागिन वो बच्चा जो गालिबन तुम्हारी नौकरानी गलती से निगल गई थी, उसके अंदर जाकर बिल्कुल इंसानी बच्चे की तरह परवरिश पाने लगा। नाग और नागिन का जोड़ा मुतमईन था कि उनका बच्चा नौकरानी के पेट में पलता रहेगा और उसका साइज और वजन जो एक मुकर्ररा वक्त पर उसके पेट में शदीद दर्द उठेगा, यूं उसके बच्चे की विलादत आम इंसानी बच्चे के मुताबिक होगी और वो अपने बच्चे को उस वक्त तक मुकम्मल सांप बना देंगे और फिर ले जाएंगे। मगर तुम्हारी नौकरानी की खुदकुशी की वजह से उसके अंदर मौजूद बच्चा सांप भी खत्म हो गया। बस नाग और नागिन के इस जोड़े को यही कलक है। बाबा अपने खास इल्म के जरिए सारी मालूमात दे रहे थे कि हस्सान दरमियान में बोल पड़ा, बाबा वो सांप सकीना के पेट में आया कहाँ से? मेरा इल्म बता रहा है कि वो नन्हा सांप तुम्हारी नौकरानी की किसी चीज के साथ गलती से निगल लिया था। नाग और नागिन के जोड़े ने अपने बच्चे की परवरिश करने की बहुत कोशिश की, मगर तुम्हारी बहन ने उसके हामला होने की इत्तला उसे दे दी, जिस पर उसने दिल बर्दाश्ता होकर खुदकुशी कर ली। अब जोड़ा अपने बच्चे की मौत का जिम्मेदार तुम्हारी बहन को गर्दानता है, इसीलिए तुम्हारी बहन अभी तक उनके कब्जे में है। बाबा लम्हे भर को चुप हो गए। हमारी बहन को बचा लें बाबा, हम उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। अदनान ने बाबा के घुटनों को हाथ लगाया और मिन्नत समाजत करने लगा। आज से ठीक 2 दिन बाद जुमेरात है। मेरा अमल और ताकत उस वक्त अपने जोरों पर होगा। तुम लोग उस जगह जाना, मेरा साथी उस मकाम की निशानदही कर देगा जहां नाग और नागिन उस जोड़े ने तुम्हारी बहन को रोका हुआ है। बाबा ने कहा और उठकर एक तरफ जाने लगे। तुम्हें पता है, आने वाली पूरनमाशी की रात को तुम एक मुकम्मल नागिन बन जाओगी। हमारी बस्ती के तकरीबन सभी सांपों का जहर तुम में सरायत करता और फिर बाहर निकलता है। थोड़ी सी दूर घटना से गुजरने के बाद तुम अपने इस शरीर समेत एक मुकम्मल नागिन बन जाओगी, हमारी बस्ती की एक हसीन तरीन नागिन। मेरा विचार है कि हर नाग फिर तुमसे ब्याह करना चाहेगा। स्याह चुस्त कपड़ों में मलबूस, नीली कांच जैसी आंखें लिए वो सबा से बोले जा रहा था, मैं थूकती हूँ तुम सब पर। एक बात जान रखो कि मेरा रब सबसे बड़ा है और वो जानता है कि मेरा इस पूरे मामले में कोई कसूर नहीं। सकीना को मुत्तला करना मेरा फर्ज था जो मैंने पूरा किया। मेरा जो चाहे हशर कर लो, मैं तुम पर और तुम्हारे इंतकाम पर यकीन नहीं रखती। मेरा यकीन सिर्फ अपने रब पर है, वही मुझे बचाएगा। निढाल सी सबा को अपने रब पर पूरा भरोसा था। क्या तुम्हारा धर्म तुम्हें यहाँ से बाहर निकाल कर ले जा सकता है कन्या? हाँ, मेरा रब मेरे लिए कोई न कोई वसीला जरूर बनाएगा। अज़्म और यकीन से भरी सबा की आवाज़ें तारीकी कमरे में गूंज रही थी। वो सामने मौजूद झपकने की हरकत से आ रही अपनी नीली आंखें उसके चेहरे पर जमाए हुए उसे देखता ही रह गया। उधर जुमेरात के दिन सबा के घर वाले उसी जगह पहुंच गए जहां दरख्त के झुंड में वो बाबा मिले थे। बाबा, सबा आप ही कब तक हमारे पास होंगी? गाड़ी से उतरते ही हस्सान बोला। सब्र करो बच्चा, अल्लाह सब्र करने वालों को पसंद करता है। मुझे अपने साथी को अंदर से बुलाने दो, फिर हम सब उसकी रहनुमाई में आगे बढ़ेंगे। बाबा ये कहकर अंदर अपनी कुटिया में चले गए। थोड़ी देर बाद बाबा बाहर आए, मगर उनके साथ कोई भी ना था। चलो बच्चों, जल्दी चलो, इससे पहले कि जुमेरात की घड़ी बीत जाए। बाबा एक खास सिमत को तेज तेज चलने लगे। मगर बाबा, आपका साथी कहाँ है जिसने हमें रास्ता बताना है? अदनान हैरत ज़दा सा होकर बोला। वो हमें रास्ता बता रहा है बच्चा। बाबा ने मुस्कुराते हुए जमीन की तरफ इशारा किया तो सब लोग एकदम दंग रह गए। जमीन पर एक किंग कोबरा तेजी से बल खाता हुआ आगे की तरफ रींग रहा था। 1.5-2 घंटे की मुसाफत के बाद वो अपने मतलूबा आशियाने के बाहर खड़े थे। वो एक स्याह रंग की गुंबद नुमा छोटी सी इमारत थी। उसके अंदर हम कैसे दाखिल होंगे बाबा? उस तरफ तो दीवारें ही दीवारें हैं। एहतशाम इमारत के चारों तरफ घूमते हुए बोला, मगर फौरन ही उसे चुप होना पड़ा क्योंकि किंग कोबरा एक नाली के जरिए इमारत के अंदर दाखिल हो रहा था। कमरे में मौजूद सबा एकदम घबरा कर उठ गई। बारीक नाली से किंग कोबरा अंदर दाखिल हो रहा था। अंदर दाखिल होकर उसने बड़े बड़े स्याह पत्थरों की दीवार पर चढ़ना शुरू कर दिया। पत्थरों की सतह निहायत खुरदरी थी और वो कदरे बाहर को भी उभरे हुए थे, इसीलिए किंग कोबरा को दीवार पर चढ़ने में आसानी हो रही थी। कुछ ऊंचाई पर पहुंचकर उसने एक पत्थर पर अपना फन जोर से मारा। पत्थर कागज के पुर्जे की तरह नीचे आ गिरा। उसके फौरन ही बाद एक पूरा तख्ता नीचे आ गिरा। चांद की तेज रोशनी छन छन करके अंदर आने लगी तो जैसे सबा की आंखों को भी ठंडक मिली। इतना बड़ा सुराख देखकर सबा में तो जैसे तवानाई उभर गई। वो हिम्मत करके उठी और आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई सुराख के पास आई और करीब ही टूटी फूटी हुई कुर्सी पर चढ़कर उस सुराख में से बाहर निकल गई। बाहर अपने घर वालों को देखकर उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए
وہ بھاگ کر ان سے لپٹ جانا چاہتی تھی مگر اس کے پیروں کو کسی زنجیر نے جکڑ لیا تھا، سیاہ رنگ کے ایک موٹے سے سانپ کی زنجیر نے۔ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور نیچے گر گئی۔ اب وہ ناگن اپنا گھیرا تنگ کر رہی تھی اور صبا کے پیروں سے ہوتی ہوئی اس کے دل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ صبا کا رنگ مارے دہشت کے پیلا پڑ چکا تھا۔ مجھے جانے دے بابا، وہ صبا کو احتشام صبا کو بچانے کے لیے آگے آگے آئے۔ صبا نے اس کا بازو تھام لیا۔ میرا ساتھی یہ کام کر دے گا بچہ، بابا نے احتشام سے کہہ کر کنگ کوبرا کی آنکھوں میں جھانکا جو اب تاریک کمرے سے نکل کر واپس ان کے پاس آ چکا تھا۔ کنگ کوبرا اپنی ننھی آنکھوں سے کچھ دیر بابا کی آنکھوں میں دیکھتا رہا اور پھر جیسے ساری بات سمجھ کر تیزی سے آگے رینگ گیا۔ کنگ کوبرا ناگن کے بلوں میں لپٹی صبا کے پاس پہنچا۔ ایک سمت سے ایک اور لمبا سا بھاری بھرکم سانپ رینگتا ہوا آیا۔ وہ غالباً ناگ تھا۔ کنگ کوبرا جو ناگن سے الجھ رہا تھا اس نے چونک کر اپنا پھن ناگ کی طرف اٹھایا۔ بابا نے اپنے ساتھی کو مشکل میں دیکھا تو اپنی پوٹلی سے بین نکالی اور بجانا شروع کر دی۔ ناگ بین کی مدھر آواز پر جھومنے لگا۔ اسے اپنے ارد گرد کا ہوش نہ رہا۔ بابا نے آگے بڑھ کر بین کی دھن میں مست ناگ کو پکڑ کر پٹاری میں بند کر دیا۔ کنگ کوبرا کے وار کی وجہ سے ناگن صبا پر گرفت ڈھیلی کر کے مکمل طور پر اسے چھوڑ چکی تھی۔ اب وہ ایک لڑکی کی جون میں آ گئی تھی جو گھٹنوں کے بل بیٹھی تھی اور خونخوار آنکھوں سے کنگ کوبرا کو گھور رہی تھی جیسے ابھی اسے کچا چبا جائے گی۔ اس لڑکی یعنی ناگن کا سانپ کے روپ میں آنا بہت ضروری ہے بچہ، میرا ساتھی اس کا مقابلہ تبھی کر سکتا ہے جب وہ سانپ کی جون میں ہوگی، بابا فکر مندی سے اندازن بولے۔ کنگ کوبرا اب کوئی حرکت نہیں کر رہا تھا، بس بڑی سی کنڈلی مارے ساکت بیٹھا لڑکی کو گھورے جا رہا تھا۔ بڑی بڑی سیاہ آنکھوں والی لڑکی بھی زہر خون مسکراہٹ سے کنگ کوبرا کو گھور رہی تھی۔ بابا یہ پٹاری مجھے دیجیے۔ احتشام نے ہاتھ بڑھا کر پٹاری لی، پھر بابا کو فکر مند دیکھ کر بولے، آپ فکر نہ کریں بابا، میں سانپوں کو ہاتھ میں پکڑنا جانتا ہوں، آپ بس مجھ پر بھروسہ رکھیں۔ احتشام نے پٹاری لی اور ناگن لڑکی کے بالکل سیدھ میں جا کر کھڑا ہو گیا۔ کنگ کوبرا اپنی جگہ پر کنڈلی مارے بالکل ساکت تھا۔ احتشام نے پٹاری کا ڈھکن اٹھایا اور اس میں موجود سیاہ ناگ کو پھن سے پکڑ کر باہر نکالا۔ سیاہ ناگ کے جبڑے بالکل بھینچے ہوئے تھے اور وہ مجبور نگاہوں سے اپنی ناگن کو دیکھ رہا تھا۔ مارے تیش اور غصے کے ناگن لڑکی کی آنکھوں میں نیلاہٹ اترنے لگی اور تیزی سے پلٹی کھائی اور دیکھتے ہی دیکھتے سیاہ سانپ کا روپ دھارن کر گئی۔ سانپ کی جون میں آتے ہی اس نے تیزی سے اچھل کر احتشام پر حملہ کرنا چاہا مگر کنگ کوبرا نے اسے اچھل کر فضا میں ہی جا لیا۔ دونوں آپس میں بری طرح گتھم گتھا ہو گئے۔ یہاں سے بھاگ چلتے ہیں بھائی، عدنان اور حسان پیچھے کھڑی سہمی سی صبا نے کہا تو فوراً بولے، نہیں بچہ، اس ناگن کو یوں آزاد نہیں چھوڑ سکتے، تھوڑی دیر صبر کرو، میرا ساتھی اسے زیر کر لے گا، ناگ تو میرے پاس پٹاری میں بند رہے گا تو ہماری آئندہ زندگی میں کوئی مسئلہ کھڑا نہیں ہوگا، مگر ناگن اتنی آسانی سے قید نہیں کی جا سکتی۔ بابا آگے بھی کچھ بتانا چاہتے تھے مگر فوراً چپ ہو گئے اور گھبرا کر آگے بڑھے، جہاں احتشام کنگ کوبرا کو ہاتھوں میں لیے سر جھکائے بیٹھا تھا، جب اس کے ساتھ ہی ایک سیاہ رنگ کا موٹا سانپ بالکل مردہ اور بے جان خون میں لت پت پڑا تھا۔ کنگ کوبرا کی کھال جگہ جگہ سے ادھڑ گئی تھی، اس کی ایک آنکھ بھی ضائع ہو گئی تھی، وہ بالکل جان کنی کے عالم میں تھا۔ بابا نے تڑپ کر کنگ کوبرا کو چھوٹے بچے کی طرح اپنی گود میں رکھا۔ بابا نے بچپن سے ہی اسے اپنے بچے کی طرح پالا تھا اور آج وہ بچہ کنگ کوبرا بن کر سیاہ ناگن کا خاتمہ کر کے اپنے مالک کی نظروں میں سرخرو ہو چکا تھا۔ بابا کی گود میں آتے ہی کنگ کوبرا یکلخت بے جان سا ہو گیا، جیسے وہ اپنا آخری وقت بابا کی گود میں گزارنا چاہتا ہو۔ ہمیں افسوس ہے بابا، آپ کا ساتھی عدنان افسردہ سا ہو گیا۔ نہیں بچہ، میرا ساتھی تو امر ہو گیا، دوسروں کی مدد کرتے ہوئے جو جان دیتے ہیں وہ بلا شبہ امر ہو جاتے ہیں، بابا نے کہا اور کنگ کوبرا کے مردہ وجود کو سنبھالے اور ایک ہاتھ میں پٹاری پکڑے وہ ایک طرف کو چل پڑے۔ احتشام، عدنان، حسان اور صبا بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے گاڑی میں بیٹھے اور نیلے پتھروں والی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔